اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مدینہ بک ون میں آج ہم لوگ شروع کریں گے الدرس التاسع یعنی نواں سبق۔ نویں سبق میں جو ہمارے پاس درس شروع ہو رہا ہے وہ ہے من سے۔ من اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے من کس کے لیے آتا ہے؟ کون کون یعنی عاقل کے لیے۔ من کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ عاقل کے لیے من کا استعمال کیا جاتا ہے۔ من ھذا الرجل، یہ آدمی کون ہے؟ کون ہے؟ کہا ہوا عباس، وہ پاس ہے۔ عباس ہے۔ اچھا ہوا عباس کا اگر اعراب کریں گے تو جانتے ہیں کیا ہوگا؟ ہوا مبتدا اور عباسن خبر۔ اسی لیے مبتدا اور خبر دونوں کیا ہوتے ہیں؟ مرفوع ہوتے ہیں، مرفوع ہوتے ہیں۔ صحیح ہے۔ تو من ھذا الرجل، یہ آدمی کون ہے؟ ہوا عباسن، وہ عباس ہے۔ عباس ہے۔ عباس تاجر، عباس تاجر ہے۔ تاجر اچھا ہے۔ یہ بتائیے یہ موصوف صفت ہے یا کچھ اور ہے؟ موصوف موصوف صفت۔ ابو الحسن کی رائے موصوف صفت، آن لائن میں سے بھی کوئی بولا موصوف صفت، آپ کیا کہتے ہیں؟ مبتدا خبر بھی ہو سکتا ہے نا؟ یہ مبتدا خبر ہی ہے، ہو سکتا ہے نہیں ہے۔ جی عباس تاجر۔ کیسے ہے وہ بتا دے رہا ہوں، وہ سمجھ جی دونوں پہ علامت دونوں سیم مرفوع ہے۔ مرفوع ہے۔ ہاں نہیں مرفوع ہے تو وہ تو پہچان کس کی ہے؟ دونوں ہیں اگر تو اس کا مبتدا مطلب خبر۔ ہاں مبتدا، ارے موصوف صفت میں ہوتا ہے نا ایسا، اور تاجر خبر۔ تمام چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ ایک ہوتی ہیں۔ جی دیکھیے ابھی یہاں ہم نے جب کہا، دیکھیں اس دونوں کا فرق دیکھیے، رجل تاجر، یہ رجل تاجر میں یہ موصوف، یہ صفت، صفت ہے۔ جس کا ترجمہ کریں گے تاجر آدمی۔ وہ بات تو شام کو لے کے آؤ نا بھیا، کوشش کرو نا لوگ۔ تاجر بس آدمی، نہیں زیادہ رہیں لیکن گے۔ جب ہم نے کہا عباس تاجر، عباس مجھے کوئی پرابلم تاجر۔ نہیں، تاجر، یہ مبتدا بس مجھے فون کرے نا پلیز۔ اور یہ سیدہ غفرانی اپنا مائک بند کرے۔ خبر، یہ مبتدا اور یہ خبر۔ کیوں دونوں کا فرق بتائے گا کوئی؟ عباس مبتدا ہے، تاجر مضاف، تاجر خبر ہے تاجر مضافل ہے نا، مضافل ہے، آپ تو ایک دم الٹا لے گئے۔ عباس مبتدا تاجر خبر۔ ہم کہہ رہے ہیں اس جملے اور اس میں کیا ڈفرنس ہے؟ یہ مبتدا خبر نہیں ہے، اس کا ترجمہ ہم نے کیا؟ تاجر آدمی۔ یہاں ہم کہیں گے عباس تاجر تاجر ہے، یہاں ہے نہیں آئے گا۔ جملہ اسمیہ نہیں ہے یہ۔ نکرہ ہے۔ کچھ حد تک پہنچ گئے۔ ہاں دے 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 دے۔ یہاں دیکھیں رجلن جو ہے نکرہ ہے، لیکن عباس جی نکرہ نہیں ہے، معرفہ۔ عباس معرفہ ہے۔
जी अब्बास मारिफा है कैसे मारिफा है? क्योंकि अब्बास नाम है नाम मारूफ। है। ये इसमें आलम है, प्रॉपर नाउन है ना, प्रॉपर जी नाउन है तो उसको अलिफ लाम की जरूरत नहीं है। नहीं है हाँ सही है। अब रजुल तो प्रॉपर जी नाउन नहीं है ना, ये कॉमन नाउन है, जी इसलिए मौसूफ है और ये सिफत। और ये चूंकि प्रॉपर नाउन है, मुब्तदा खबर में ये है कि मुब्तदा मारिफा होगा, खबर नकेरा होगी। नकेरा ये होगा। मारिफा है क्योंकि ये इसमें अलम है। समझ में आई? जो मैं जी जानना चाह रहा था वो ये जानना चाह रहा था। ये है मुब्तदा, लेकिन कैसे है ताकि आप उसको समझें। अब किए यहाँ पे अब्बासुन ताजिरुन, अब्बास ताजिर है। अब यहाँ देखिए अब्बासुन ताजिरुन गनियुन, अब तीनों पे तनवीन आ गई मौलाना। तो यहाँ पे अब्बास मुब्तदा, ताजिरुन खबर और मौसूफ। सूफ और मुजाफ मौसूफी। होता तो मुजाफिले मजरूर होता ना बेटा। जी हाँ, और गनीयुन क्या हो जाएगा? सिफत। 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 हम्म? 600 देने का किराया कितना है यहाँ पे? अब्बासुन ताजिरुन गनियुन, तो अब्बास मुब्तदा, ताजिर खबर, खबर के साथ साथ मौसूफ और गनियुन सिफत। समझ में आया? तर्जुमा कैसे करेंगे? अब्बास मालदार ताजिर है। अब यहाँ पे देखें मन हादर रजुलो, फिर से देखिए मन हादर रजुलो, ये आदमी कौन है? कहा हुआ अब्बासुन, वो अब्बास है। अब्बासुन ताजिरुन, अब्बास ताजिर है। अब्बासुन ताजिरुन गनियुन, अब्बास मालदार ताजिर है। हामिदुन मुदर्रिसुन, इसका इराब क्या होगा मौलाना? हामिदुन मुदर्रिसुन का जी आप लोग मुत्तफिक हैं इन लोगों के इराब से? इन्होंने कहा हामिद मुब्तदा और मुदर्रिसुन खबर, सही इराब किया इन्होंने? जी आगा। हामिद मुब्तदा मुदर्रिसुन खबर, हामिद उस्ताद है, इसीलिए है लग रहा है साथ में। हामिदुन मुदर्रिसुन जदीदुन। अब यहाँ तर्जुमा कैसे करेंगे हम लोग? हामिद नया टीचर। नहीं, हामिद तर्जुमा नया पहले टीचर है। बताइए। नया टीचर है। हामिद नया उस्ताद है। उस्ताद है। हाँ, हामिद मुब्तदा, मुदर्रिसुन खबर और खबर मौसूफ, जदीदुन मौसूफ उसकी सिफत। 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 मा हादा, ये क्या ये क्या है? है? हादा क्या है? तुफाहुन, ये सेब है। सेब है। सेब है। अत्तुफाहु फाकिहतुन लजीजतुन, अत्तुफाहु यानी सेब, फाकिहतुन लजीजतुन, लजीज फल है। हाँ, अत्तुफाहतु मौलाना मुब्तदा, मुब्तदा फाकिहतुन खबर और मौसूफ, मौसूफ लजीजतुन उसकी लजीजा सिफत। सिफत। तुफाहतु फाकिहतुन लजीजतुन, सेब लजीज फल है। मा दालिका, वो क्या है? वो क्या है? दालिका उस्फुरुन, वो परिंदा है, नहीं वो परिंदा है। चिड़िया है, वो चिड़िया है। दालिका मुब्तदा और उस्फुरुन खबर, वो चिड़िया खबर। है। अल उस्फुरु ताइरुन सगीरुन, चिड़िया छोटा परिंदा है। परिंदा है। तो अल उस्फुरु मुब्तदा, ताइरुन खबर खबर मौसूफ और मौसूफ सगीरुन सगीरुन सिफत। सिफत। ये समझ में आया कि बोर्ड का सहारा लेके समझाऊं आप लोगों को? नहीं समझ आ गया। आ रहा है समझ। चलिए माशाअल्लाह, खुदा आप लोगों की समझ में मजीद इजाफा करे।
العربیۃ لغۃ سہلۃ، عربی کی ایزی لینگویج ہے. آسان زبان ہے، آسان تو نہیں ہے ابھی. ہاں، العربیۃ مبتدا، لغۃ خبر، اور خبر اور اور موصول موصول سہلۃ صفت. صحیح ہے، صفت عربی آسان زبان ہے. زبان ہے. العربیۃ لغۃ جمیلۃ، کیا ترجمہ کریں گے؟ عربی کی عربی زبان زبان خوبصورت خوبصورت زبان ہے. نہیں، عربی زبان خوبصورت ہے، کسی نے خوبصورت ہے. ترجمہ کیا وہ ترجمہ عربی صحیح نہیں خوبصورت ہوگا. زبان ہے. عربی خوبصورت زبان ہے. زبان ہے. عربی کے بعد پہلے جمیلہ کی ترجمہ، اس کے بعد لغت کا ترجمہ. لغت عربی کی خوبصورت زبان خوبصورت ہے. زبان ہے. تو العربیہ مبتدا، لغت خبر، اور موصول اور جمیلۃ موصول صفت. صفات ہے. عمار طالب مجتہد، ترجمہ کریں اس کا. عمار اسٹوڈنٹ ہے، عمار کریں محنتی خود سے کریں. اسٹوڈنٹ. ایک اچھا اسٹوڈنٹ ہے. نہیں، مجتہد کے معنی ہوتا ہے محنتی. محنتی. محنتی اسٹوڈنٹ. عمار محنتی اسٹوڈنٹ. عمار ہاں، محنتی اسٹوڈنٹ. عمار محنتی اسٹوڈنٹ ہے. تو عمار مبتدا، طالب خبر، اور موصوف مجتہد اس موصوف کی صفت. صفت. ومحمود طالب کسلان، اور محمود محمود سست لیزی طالب علم ہے. آلسی اسٹوڈنٹ. ہاں، کسلان مانے سست. من سست. انتا، تم کون ہو؟ کون انا ہو؟ طالبون، میں اسٹوڈنٹ ہوں. طالب علم ہوں. میں طالب علم ہوں. انت طالب جدید، یعنی کیا کیا تم ہے کہ نئے تم طالب علم نئے ہو؟ اسٹوڈنٹ ہیں. کیا تم نئے طالب علم ہو؟ نعم انا طالب جدید، ہاں میں نیا ہاں میں طالب نیا علم اسٹوڈنٹ ہوں. ہوں. یہ لیسن نواں ہے، آپ اس کو انشاءاللہ دیکھ کر آئیے گا، اعراب کو یاد کر آئیے گا. والحمدللہ رب العالمین.